नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा जअलना मिनल लज़ीना आमनू व अमिलुस स्वालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र आमीन या रब्बल आलमीन। लास्ट क्लास में हमने सूरह आल इमरान की आयत कवर की थी 182 से लेकर 195 तक। उनका एक रीकैप देख लेते हैं। अहले यहूद का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल ना मानने का बहाना कि अल्लाह ने हमसे अहद लिया है कि हम सिर्फ उसी को नबी तस्लीम करेंगे जिसकी कुर्बानी को गैबी आग खा जाएगी। तो इसका जवाब उन्हें उन्हीं की तारीख से दिया अल्लाह ताला ने, जहां वो अपने अंबिया को झुटलाते रहे और कत्ल करते रहे, हालांकि इनकी कुर्बानी को गैबी आग खाती थी। तो अल्लाह ताला ने इन पर जो भी अंबिया भेजे वो वाज़ेह दलाइल और किताबें अल्लाह ताला की तरफ से लेकर आए थे। फिर ये हमने पढ़ा कि मौत हर जान को आनी है, कुल्लू नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत। और असल कामयाबी अल्लाह ताला ने जो मयार बताया वो क्या था कि जहन्नम की आग से बचकर जन्नत को पा लेना। छोटी सी दुनिया की जिंदगी है जिसमें आजमाइश तो जरूर होगी, तो सब्र और तकवा को पकड़ कर रखना है उस आजमाइश के वक्त, और जिंदगी में अपने मकासद को बुलंद रखना है। और उन बुलंद मकासद के हसूल के लिए जिन दो चीजों की हमें जरूरत होगी, उसमें एक सब्र है और एक तकवा है। इनकी जरूरत हमें पड़ेगी। अल्लाह ताला ने अहले यहूद से मीसाक किया था कि वो किताब को लोगों तक पहुंचाएंगे और इसको छुपाएंगे नहीं। ये मैं बार बार अहले यहूद कह रही हूँ, असल में ये बनी इसराइल है। तो क्या ऐद लिया था कि वो किताब को, यानी जो तौरात थी, उसको लोगों तक पहुंचाएंगे और इसको छुपाएंगे नहीं, मगर उन्होंने वादा तोड़ा, किताब को छुपाया भी, आयात को हकीर कीमत पर बेचा और इस अमल पर खुश भी हैं। हमने आयत के कॉन्टेक्स्ट में कुछ डिस्कशन की थी, तारीफ और खुशामद के फर्क को देखा था, और ये फैक्ट पूरी तरह इस्टेब्लिश हुआ कि तारीफ के लायक वही जात है जो आसमान और जमीन की मालिक है। फिर हमने एक प्रोसेस पढ़ा कि किस तरह अल्लाह की कायनात की निशानियों पर गौर करके उसकी मारिफत हासिल की जा सकती है और अकीदा तौहीद से लेकर अकीदा आखिरत तक का सफर तय किया जा सकता है। मगर ये सिर्फ उन्हीं लोगों के साथ होता है जिनकी फितरत सलीम होती है और वो अपनी अक्ल का इस्तेमाल करते हैं। ये खास लोग कुरान की इस्तिलाह में उलुल अलबाब कहलाते हैं। इनका नफ्सियाती सफर, यानी ये किस तरह एक साइकोलॉजिकल जर्नी थी जो हमने देखी। आज के सेशन के दूसरे हिस्से में, वैसे तो आज हमारी अल्हम्दुलिल्लाह सूरह आल इमरान का इख्तिताम हो रहा है, लेकिन हम इसको थोड़ा सा मजीद खोलने की कोशिश करेंगे सेकेंड हाफ में। फिर इन्हीं लोगों की बात करते हुए कि उलुल अलबाब ने ये सफर तो तय कर लिया, लेकिन अब ये कैसे मालूम हो कि मेरा रब मुझसे क्या चाहता है, मेरी तख्लीक का क्या मकसद है। तो फिर जब ऐसे लोगों को वही, यानी अल्लाह का कलाम मिल जाता है, और जाहिर है वो खुद तो नहीं मिलता, किसी भी नबी के जरिए से, तो फितरत का नूर, बाहिर के नूर, वही को भी क्योंकि नूर कहा जाता है, उससे मिल जाता है। तो रिजल्ट क्या निकलता है? नूरुन अला नूर। फिर उलुल अलबाब की दुआ के बारे में हमने पढ़ा था। अच्छा, कुछ पॉइंट्स जो हैं वो, क्योंकि लास्ट टाइम थोड़ी सी जल्दी में शायद मिस हो गए मुझसे, वो नोट कर लीजिए। पिछले लेसन से वो रह गए थे। वो ये है कि उलुल अलबाब ने दुआ मांगी थी कि एक तो पहला हिस्सा उनकी दुआ का ये था। अब आयत नंबर देखिए, 193, 193। जो जो दुआ है मैं उसकी बात कर रही हूँ। रब्बना फगफिर लना दुनूबना व कफिर अन्ना सय्यातिना, यहाँ से। तो उन्होंने दुआ की, रब्बना फगफिर लना दुनूबना, यानी हमारे गुनाहों को बख्श दे या ढांप दे। इस ढांपने वाले एलिमेंट पे तो बात हुई थी। जम होता है छोटा गुनाह, तो पहले कहा कि हमारे छोटे गुनाहों को ढांप दे, लेकिन उसके बाद कहा वकफिर अन्ना सय्यातिना, ये वाला पॉइंट रह गया था। अब सय्यातुन जो होता है वो बड़ा गुनाह होता है। तो उसके बाद उन्होंने दुआ की कि या अल्लाह वो बड़े बड़े गुनाह भी जो हमने किए हैं उनको भी हमारी जिंदगी, हमारे नामा हमाल से डिलीट कर दे। यानी वो जो ढांपने की वजह से वो एक ढेर वाली कैफियत नजर आ रही होती है, वो भी नजर ना आए। तो फिर उसके बाद कहा कि वतवफ़ना माल अबरार, और हमें नेक लोगों के साथ फौत कर। इसके ऊपर एक थोड़ी सी बात हुई थी, मगर जब उन्होंने ये कहा कि हमें नेक लोगों के साथ फौत कर, तो उसका मतलब ये भी है कि दुनिया में भी हमें
अबरार की सोबत अता कर, यानी सालिहीन की सोबत अता कर। क्योंकि हमें अच्छी तरह से मालूम है कि सोबत इंसान के मिजाज पर असरअंदाज होती है और उसके अमल पर भी असरअंदाज होती है। तो दुनिया में अगर अच्छी सोबत होगी, अबरार की सोबत होगी, सालिहीन की सोबत होगी, तो अमाल अच्छे होंगे। जब अमाल अच्छे होंगे तो आखिरत की कामयाबी का इम्कान बढ़ जाएगा। और जब आखिरत की कामयाबी मिल जाएगी तो वहां पे सालिहीन की सोबत मुयस्सर आएगी। आपने सूरह निसा हमने पढ़ी तो नहीं है, लेकिन सूरह फातिहा में अनामतु अलैहिम, वो लोग जिन पर तूने इनाम किया, उसमें हमने 4 कैटेगरीज पढ़ी थी, आपको याद होगा। पहली कैटेगरी थी अंबिया की, फिर थे सिद्दीकीन, फिर थे शुहदा और फिर सालिहीन। ठीक है, तो वहां पे भी अल्लाह ताला ने यही बात हमें समझाई कि इनकी इनकी सोबत, इनकी कंपनी बहुत जबरदस्त होगी। अब आगे देखते हैं कि फिर अल्लाह ताला ने जो जवाब दिया उनके दुआओं का, फस्तजाब लहुम, आयत नंबर 195 के अंदर। और वहां पे भी आप देखें कि अमल की बात की है। ठीक है, कि अमल की ही बेस पे सब कुछ होने वाला है, और वो उन अमाल में अल्लाह ताला ने मेंशन किया। इसमें एक चीज और भी शामिल कर लीजिए कि देखें, जब ईमान की रोशनी इंसान के अंदर फैल जाती है तो फिर ये नहीं हो सकता कि उसका बाहर वाली दुनिया पे असर ना पड़े। तो ये जो उन्होंने असरात हमें देखे हैं यहाँ पे कि क्या किया, वो हाजरू, उन्होंने हिजरत भी की, अपने घरों से निकाले गए, अल्लाह की राह में अजियत दिए गए, उन्होंने जंगें की, और वो मारे भी गए। तो अल्लाह ताला ने कहा कि मैं उनसे उनकी बुराइयों को जरूर दूर कर दूंगा, और ऑन द टॉप ऑफ दैट वो चीज हमने डिस्कस कर ली थी। आज हम शुरू करेंगे आयत नंबर 196 से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ला यगुर्रन्नका तक़ल्लुबुल लज़ीना कफ़रू फिल बिलाद। हरगिज धोखे में आपको ना डाले इनका चलना फिरना जिन्होंने कुफर किया शहरों में। यानी इन काफिरों का शहरों में चलना फिरना आपको हरगिज धोखे में ना डाले। तो सूरत का अख्ताम है, इसमें हम देखेंगे कि मज़ामीन का खुलासा किया जाएगा। सूरह के शुरू में एक आयत थी, आयत नंबर 10। मैं उसका हवाला यहाँ पे दूंगी बिकॉज उसका रेफरेंस यहाँ पे मैच करता है। वो थी इन्नल्लज़ीना कफरू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया, लन तुगनी अन्हुम अमवालहुम वला औलादुहुम मिनल्लाहि शैया, उनको अल्लाह के मुकाबले में ना तो उनके माल उनको फायदा देंगे और ना ही उनकी औलाद उनको फायदा देगी। व उलाइका हुम वक़ूदुन नार, और यही वो लोग हैं जो जहन्नम का ईंधन है या आग का ईंधन है। तो अब यहाँ पे ये है कि यानी दुश्मन और उनकी जो हरकत हैं और जो उनकी जंगी साजिशें हैं जो वो कर रहे हैं, उनका दोबारा जिक्र किया जा रहा है। इस सूरत में हमने जो अहम वाकयात पढ़े, उसमें एक तो पहला वाकया जो है वो नजरान का वफ्द जो आया था, उसके उसके बारे में हमने पढ़ा था। सेकेंडली हमने ये देखा था कि ओहद में नाकामी हुई मुसलमानों को, जो जो भी हमने पूरी डिटेल में पढ़ी। और तीसरी चीज, जब मुसलमानों को दोबारा से कॉल दी गई कि दोबारा से जंग करनी है, हालांकि वो इस हालत में नहीं थे, ना मेंटली और ना फिजिकली। तो उस वक्त ये चांस था कि दुश्मन मुसलमानों के खिलाफ दोबारा मिलकर हमला करेंगे, हालांकि ऐसा हुआ नहीं था फिजिकली। लेकिन पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके साथियों को मालूम था कि दुश्मन साजिशें करने में मसरूफ अमल जरूर है। तो अल्लाह ताला अपने पैगंबर को बता रहे हैं यहाँ पर कि आपको उनकी ये जो चलत फिरत है ना, तकल्लुब, इस लफ्ज को देखिए, तकल्लुब का मतलब है चलत फिरत, यानी ये लफ्ज जो है वो कल्ब से है। कल्ब दिल को कहते हैं। तो वैसे तो दिल एक ही जगह पर रहता है, मगर आप देखिए कि ये मुसलसल हरकत कर रहा होता है, स्टिल नहीं है। तो तकल्लुब भी इसी से है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो कुफार जो मसरूफ अमल है, यानी एक हरकत में है, एक कमोशन में है, साजिशों की खातिर कभी यहाँ जाते हैं कभी वहां जाते हैं। तो ये है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको किसी धोखे में ना डाले कि ये कोई बहुत बड़ा जाल फैला लेंगे जिसका मुकाबला आप नहीं कर पाएंगे। तो एक तो ये कहा जा रहा है कि इनकी चलत फिरत से धोखा ना खाओ, यानी, और साथ में ये भी कि अपनी आंखें खुली रखो, अपनी जो मिलिट्री इंटेलिजेंस है उसको स्ट्रांग बनाओ, लेकिन प्रेशराइज्ड मत हो। यहाँ पे एक और लफ्ज बड़ा अहम है, फिल बिलाद, शहरों में। बिलाद जो है ना वो बल्द की जमा है। बल्द का मतलब होता है शहर। तो ये कुफारे मक्का तो सिर्फ मक्का ही तक साजिशें कर रहे थे ना फिलहाल, लेकिन अल्लाह ताला ने बिलाद का जिक्र किया है। ये इस वजह से कि इन्होंने बाकी शहरों को भी इन्वॉल्व करना शुरू कर दिया था। और ओहद के कुछ सालों के बाद जब गज़वा अहज़ाब हुआ तो कुरैश ने मदीना के यहूद को भी साथ में मिला लिया था, और बाकी इलाकों के कबाइल को भी अपने साथ मिलाकर मदीना पर एक बहुत बड़ी फौज के साथ लश्कर कशी की थी।
تو بلاد کا لفظ آنے والے غزوہ احزاب کی خبر بھی دے رہا ہے، حالانکہ اس وقت ان کا اتحاد ختم ہو گیا تھا اور اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد آئی تھی مسلمانوں کے لیے۔ اور دوسری بات ایک اور ہے کہ جب صلح حدیبیہ ہو گئی تھی 8 ہجری میں، اس کے بعد بھی تصویر پلٹ گئی تھی، یعنی یہ جو کفار مکہ کی سازشیں چل رہی تھیں، اس کے بعد کیا ہوا کہ مسلمانوں نے پھر مختلف قبائل سے طاقت اکٹھی کرنی شروع کی۔ آگے دیکھتے ہیں 197 کو، متاع قلیل، فائدہ ہے تھوڑا سا، ثم مأواہم جہنم وبئس المہاد، پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور کتنا برا ہے یہ ٹھکانہ۔ متاع قلیل، متاع کا مطلب ہوتا ہے کوئی بھی چیز جو ضرورت کی ہو، یعنی استعمال کرنے کی کوئی بھی چیز ہو، جیسے کہ آپ کہیں کہ کوئی برتن ہے، کوئی چمچ ہے، پلیٹ ہے، ٹھیک ہے، یا پھر کوئی یہ نہیں وقتی فائدے کی کوئی چیز ہے، تو وہ جو بھی ریسورسز یہ کفار اکٹھے کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی نظر میں ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے، متاع قلیل کہا ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو، ٹھیک ہے۔ اور یہ کہ مسلمانوں کو تو گھمنڈ دکھا رہے ہیں، تو یہ بس وقتی فائدہ ہے تھوڑی دیر کا، اور اس کے بعد کیا ہونے والا ہے، ثم مأواہم جہنم، اور پھر ان کا ماوا، ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، وبئس المہاد، اور کتنا برا ہے ٹھکانہ، مہاد پنگوڑے کو کہتے ہیں نا، ان کی گود جو ہے نا وہ جہنم ہوگی، کیونکہ گود کا لفظ آئے تو ایک کمفرٹ کا احساس ساتھ ہی آ جاتا ہے اور ایک ماں کا احساس آتا ہے، لیکن ان کی گود جہنم میں ہوگی، اور اس گود میں کسی بھی قسم کی کوئی کمفرٹ ان کو نہیں ملنے والی۔ لیکن الذین اتقوا ربهم لهم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، لیکن وہ لوگ جو جنہوں نے اپنے رب کا تقوی اختیار کیا، ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، خالدین فیہا، ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں، نزلا من عند اللہ، اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہمانی ہے۔ نزولن کو بھی انڈر لائن کیجیے، اس کے اوپر ہم تھوڑی سی بات کریں گے۔ یہیں تک اس کو دیکھتے ہیں پہلے کہ ایک جنت کے بارے میں کیونکہ بات ہو رہی ہے نا، جنت کی تھوڑی سی منظر کشی اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ کی ہے کہ وہ کچھ ایسے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے بارے میں فرمایا تھا کہ ایک ایسی جگہ ہے جسے نہ کسی آنکھ نے دیکھا اور نہ ہی کسی کان نے سنا، یعنی اس کے بارے میں کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا کہ وہ کیسی ہے، ہماری امیجنیشن کی حد ہی ختم ہو جاتی ہے، ہم اس چیز کو انکمپس نہیں کر سکتے۔ پھر بھی دیکھیں اللہ تعالیٰ نے جنت کا ریفرنس قرآن میں مختلف جگہوں پہ اللہ تعالیٰ دیتے رہتے ہیں، جیسے درختوں کا ذکر آتا ہے، نہروں کا، گھر ہیں، پھل، ازواج، تو ہم ان کا تصور کر سکتے ہیں ان چیزوں کا، کیونکہ دنیا میں ہم ان چیزوں کو دیکھتے ہیں۔ تو اصل میں یہ بھی اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کی ہنٹس ہمیں دی ہیں تاکہ ہم کچھ اندازہ کر سکیں اور جنت کے پانے کا شوق رکھیں۔ تو اب یہ دیکھیں کہ دنیا میں ہم جب کوئی بہت ہی خوبصورت منظر دیکھتے ہیں تو ہمیں ایک دم احساس ہوتا ہے نا کہ کتنی خوبصورتی ہے یہاں پہ، اور تھوڑی دیر کے لیے ہم بھول جاتے ہیں کہ ہم کہاں سے آئے تھے، اپنے سٹریس کو، اپنی ٹینشنز کو، سب کو سائڈ پہ کر دیتے ہیں، اور ہمارا دل بھی نہیں کر رہا ہوتا وہاں سے واپس آنے کو۔ تو کیا ہے کہ اس چیز کو دیکھ کے تو ہمارے مائنڈ میں یہ بھی بات آنی چاہیے کہ یا اللہ تو نے دنیا میں اتنی خوبصورتی کی ہے، اتنی خوبصورتی دی ہے، تو آخرت کی جنت کی خوبصورتی کیسی ہوگی۔ تو یہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ جنت کے پانے کا شوق کو بڑھاتی ہیں۔ اور یہ سب کچھ کیا ہوگا، یہ دریا، یہ نہریں، یہ باغ، جن کے نیچے سے نہریں، آپ دیکھیں تصور کریے نا کہ ایک خوبصورت سا ولا ہے اور اس کے آگے سے نہر بہ رہی ہے، تو حالانکہ ایک پیک آف بیوٹی نظر آتی ہے، ہمیں سینک بیوٹی نظر آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا نزلا من عند اللہ، یہ نزل ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ نزیل جو ہوتا ہے نا وہ مہمان ہوتا ہے، وہ جو گھوڑے سے اترتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں مہمان جب آتا ہے گھر میں، ہمارے گھر اگر کوئی مہمان آتا ہے تو سب سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں، سلام کرتے ہیں، اس کو اچھی جگہ پہ بٹھاتے ہیں، پھر ہم اس کو کوئی مشروب پیش کرتے ہیں، پھر چائے کا انتظام ہوتا ہے، پھر سردی ہو تو کوئی ڈرائی فروٹ وغیرہ پیش کرتے ہیں، اور بعد میں پھر کھانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو کھانے سے پہلے جو چیزیں پیش کی جاتی ہیں نا وہ نزل ہوتی ہیں، یعنی آپ کہیں کہ مہمانی، جس کا ترجمہ یہاں پہ کیا، یہ نزل ہے، یعنی خاطر تواضع شروع ہوئی ہے، ابھی شروع ہوئی ہے، اور یہ کس کے لیے ہوگی، تقوی والوں کے لیے۔ تو اگر آپ دیکھیں کہ ایپیٹائزرز اتنے اٹریکٹیو ہوں تو پھر مین کورس کیسا ہوگا، تو اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں، وَمَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ لِلْأَبْرَارِ، تو جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ نیکوکاروں کے لیے بہتر ہے، یعنی مین کورس اس سے بھی بہتر ہے۔ تو اب ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا
کہ جنت کو کسی آنکھ نے نہ دیکھا نہ سنا. جتنی باتیں بھی ہم قرآن میں جنت کے بارے میں پڑھتے ہیں نا وہ نزول کے بارے میں ہی ہوتی ہیں. تو ہم کس طرح سے امیجن کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے ہم. اب آپ خود سوچیں نا کہ جنت کے اس درخت کے بارے میں جو اتنا بڑا ہے کہ ایک سوار 500 سال اس کے سائے میں جو ہے وہ چلتا رہے گا، جو ایک سرے سے دوسری طرف، ایک سرے سے اس کے سائے میں ایک سرے سے دوسرے سرے تک پہنچتے ہوئے 500 سال لگ جائیں گے. تو کیسے ہم کیا امیجن کر سکتے ہیں اتنے بڑے درخت کے بارے میں؟ ایون کہ جہنم کو ہی دیکھیں کہ جس آگ کے بارے میں وہ بات کی جاتی ہے کہ اس کی کناتیں ایسی ہوں گی، 40 سال کا فاصلہ ہوگا، یعنی جو دیواروں کی موٹائی ہوگی. تو پھر ہم امیجن نہیں کر سکتے اس دنیا میں اس عقل کے ساتھ جو ہمیں اور ان سینسز کے ساتھ جو ہمیں دی گئی ہیں یہاں پہ. تو اتنی فنٹاسٹک میزبانی ہے، اور کن کو ملے گی؟ ابرار، نیک لوگوں کو. اور نیک پھر بندہ سوچے کہ اتنی خوبصورت بات ہے تو اب نیک کی طرف جاتی ہے نا، موٹیویٹ ہوتے ہیں ہم. تو کیا کریں پھر نیک ہونے کے لیے؟ تو آپ کو یاد ہے البقرہ کی آیت نمبر 177 آیت البر. تو بر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بر جو ہے نا وہ اس کا مطلب ہوتا ہے خشکی. تو نیکی کے معنی میں آتا ہے اسی کہ بر بحر کے اپوزٹ میں آتی ہے، اور بر جو ہے وہ زیادہ سٹیبلٹی، یعنی خشکی زیادہ سٹیبل ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو پانی کے. تو اللہ تعالیٰ نے پھر ہماری یہ مشکل حل کر دی نا کہ نیکی کیسے پھر حاصل کریں. تو وہ تصور دیا جو آیت البر میں 177 میں ہم نے پڑھا تھا، اس کو دوبارہ سے ہمیں ریوائز کر لینے کی ضرورت ہے کہ ہم اس کو دیکھ لیں. اگلی آیت کو دیکھتے ہیں وہاں یہاں پہ 199. وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لِمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ خَاشِعِينَ لِلَّهِ. اور بے شک اہل کتاب میں سے البتہ جو ایمان رکھتے ہیں اللہ پر، اور جو نازل کیا گیا آپ کی طرف اور جو نازل کیا گیا ان کی طرف، خشوع کرنے والے ہیں اللہ کے لیے. لا یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا، نہیں وہ بیچتے اللہ تعالیٰ کی آیات کو تھوڑی سی قیمت پر. اولئک لہم اجرہم عند ربہم، یہی وہ لوگ ہیں ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے. ان اللہ سریع الحساب، اور بے شک اللہ جلد لینے والا ہے حساب کو. اب دیکھیں سورت کے درمیان میں بھی اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب کے اچھے کاموں کا کریڈٹ ان کو دیا تھا. اسی سورت آیت نمبر آپ نوٹ کر لیجئے 113 میں ہم نے اس کو پڑھا تھا، جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ سب اہل کتاب جو ہیں وہ برابر نہیں. تو یہاں پہ بھی ایسے ہی اہل کتاب کی بات آئی ہے کہ وہ ایمان والے ہیں. تو یا تو یہ ہے کہ وہ قرآن پر ایمان لانے کا پکا ارادہ کر چکے ہیں، یا پھر وہ اسلام میں داخل ہو چکے ہیں لیکن ظاہر نہیں کر رہے، یا وہ اہل کتاب جن کو جیسے ہی قرآن کا پیغام ملے گا فوراً اس کو قبول کر لیں گے. تو ہمیں یہ بات سورت کے آخر میں اللہ تعالیٰ دوبارہ سے ریمائنڈ کروا رہے ہیں کہ وہ کیا ہے؟ وہ خاشعین للہ، کہ وہ اللہ سے ڈرتے رہتے ہیں. خشیت کیسا ڈر ہوتا ہے؟ کیونکہ تقویٰ کا معنی بھی ڈر ہی کیا جاتا ہے نا عام طور پر. تو خشیت کس طرح کا ڈر ہے؟ جو کہ کسی کی عظمت کی وجہ سے ہوتا ہے یا کسی کے علم کی وجہ سے ہوتا ہے. جس طرح سے ہم، یعنی یہ ڈنڈے والا ڈر نہیں ہے، خوف والی سچویشن اس کے اندر نہیں آتی، جیسے کہ کسی جنگلی جانور کو دیکھ کر ہم ڈر جائیں، یا کوئی ایسا ہو جو کہ جس کے ابیوز سے ہم ڈر جائیں. تو یہ وہ والا ڈر نہیں ہے، ٹھیک ہے، کسی کی عزت کا لحاظ رکھتے ہوئے جو ڈر ہوتا ہے. تو یہ کیا ہے؟ خاشعین للہ. اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ لا یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا، یہ اللہ کی آیات کو تھوڑی سی قیمت پر نہیں بیچتے. یعنی پیچھے ہم نے پڑھا نا آج کے سیشن میں، بلکہ ہم نے ریکیپ میں بھی یہ دیکھا تھا کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ نے تو ان سے وعدہ کیا تھا اہل کتاب سے کہ یہ کتاب کو چھپائیں گے نہیں، اس کو آگے پھیلائیں گے، لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے وعدہ بھی توڑا اور اللہ کی آیات کو حقیر سی قیمت میں بیچا بھی. یعنی دین کو کاروبار بنایا. دین کو کاروبار بنانے کے بارے میں ہم ڈسکس کرتے رہے ہیں، تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں دوبارہ سے بھی آج اس کو. کہ ایک تو یہ ہے کہ لوگوں کو ان کی پسند کے فتوے دینا اور کتاب کو بدل دینا. کتاب میں کچھ اور لکھا ہوا ہے، وہاں پہ ان کو کچھ اور بتانا اور ان سے کچھ قیمت وصول کر لینا. دوسری بات یہ ہے کہ امیروں کے لیے جو شریعت ہے وہ الگ اور غریبوں کے لیے شریعت الگ. اور اس طرح سے یہ ہے کہ وہ دین کو کاروبار بناتے تھے، چیزوں کو چھپا جاتے تھے. جو آیات ہوتی تھیں کتاب میں لکھی ہوئی اس کو چھپا جاتے تھے اور اس کی جگہ پہ کچھ نئی چیز گھڑ لیتے. تو یہ ساری چیزیں کیا تھی؟ کاروبار بنانے میں شامل تھی. تو یہ وہ لوگ ہیں جن کا یہاں پہ اللہ تعالیٰ ایک طرح سے تعریف کر رہے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو دین کو کاروبار نہیں بناتے. تو پھر کیا ہے؟
उलाइका लहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम, इनका अजर इनके रब के पास। इन अल्लाह सरीउल हिसाब। अब देखिए दो तरह के दुश्मन है ना, एक तो वो हैं जो जंग करते हैं, ठीक है, और एक हमें यहाँ पे अहले किताब भी दुश्मनी करते हुए नजर आते हैं। लेकिन अहले किताब में सब लोग नहीं, कुछ तो वाकई दुश्मन थे जिन्होंने, जैसे यहूदियों में हमने देखा कि वो मुआहदे करते थे कुफारी मक्का के साथ, उनके साथ मिलकर साजिशें करते थे, तो उनकी बात तो है, अलग है। लेकिन बाकियों के लिए अल्लाह ताला ने दरवाजा खुला रखा है कि इस्लाम में दाखिल हो जाओ, अल्लाह तुम्हें इसका अजर जरूर देगा। लेकिन ये दरवाजा कुरैश के लिए बंद कर दिया गया था। हमने देखा था अल बकरा में कि उनके दिलों पे अल्लाह ताला ने और उनके कानों पे, आंखों पे मोहर लगा दी थी। यानी उनके लिए चांस खत्म हो गया था इस्लाम में दाखिल होने का। अल्लाह ताला ने उनके लिए दरवाजा खुला नहीं रखा, क्योंकि उनको 11 साल का वक्त दिया गया था, लेकिन फिर भी वो नहीं माने। अब आगे अल्लाह ताला कहते हैं कि अल्लाह ताला जल्द हिसाब लेने वाले हैं, यानी तुम्हारे अमाल का जो ऑडिट है वो बड़ा, अल्लाह ताला बड़ा जल्दी कर देगा और तुम्हें इसका अजर मिल जाएगा, किसी को इंतजार नहीं करना पड़ेगा। और इन वे अहले किताब को बताया जा रहा है और उनको तसल्ली दी जा रही है कि ये ख्याल ना करें कि इस्लाम ले आए तो पता नहीं इसका अजर कितनी देर में मिलेगा, नहीं, अजर जरूर मिलेगा और अल्लाह ताला बहुत जल्दी अजर देने वाला है। लेकिन क्योंकि वो हम दुनिया को देखते हैं ना, हमारा एंगल थोड़ा छोटा होता है, इतना ब्रॉड एंगल नहीं है हम, क्योंकि इसी दुनिया में रहते हैं, उसी को उसी तरह से देख रहे होते हैं। यानी जैसे कुएं में रहने वाला मेंढक उसको देख रहा होता है, उसका विजन ब्रॉड नहीं होता। तो अगर हम अपना विजन ब्रॉड रखें और इस जिंदगी के पूरी पूरी जिंदगी को देखें, हॉलिस्टिक पिक्चर देखें कि हमें अल्लाह ताला ने आलम अरवा में तख्लीक किया और फिर हमने उसी की तरफ जाना है और फिर वो हमेशा की जिंदगी, तो फिर ये जिंदगी हमें एक छोटा सा जो वक्फा मिला है हमें इम्तिहान देने के लिए, वो हमें इतना लंबा महसूस नहीं होगा। लास्ट आयत देखिए, ये अब यहाँ तक तो अहले किताब की बात थी, और आप देखिए कि आपको खुद फील हो रहा होगा कि किस तरह से जो हम मज़ामीन हमने इस सूरत में पढ़े हैं उनका कंक्लूजन आता जा रहा है। एंड पे अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ईमान वालों से खिताब, ए लोगो जो ईमान लाए हो, इस बिरू सब्र करो, व स्वाबिरू और मुकाबले में मजबूत रहो, व राबितू और तैयार रहो, वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफलिहून, और अल्लाह का तकवा इख्तियार करो ताकि तुम फलाह पाओ। अब ये आयत जो है वो कुरैश से मुकाबला करने के लिए है। देखें सूरत में हमने देखे कि जो बुनियादी निकात थे जिनके गिर्द सूरत घूमती है, एक तो ये है कि अहले किताब खासकर नसारा थे, और दूसरी थी जंगे ओहद। तो यहाँ अल्लाह ताला मुसलमानों को खिताब करके फरमा रहे हैं कि इस बिरू, ठीक है, सब्र करो, यानी ये अमर है, जिसको हम फेले अमर कहते हैं ना, कि हुक्म दिया जा रहा है कि सब्र करो। सब्र का क्या मतलब होगा यहाँ पर, कि साबित कदम रहो, डिसिप्लिन बना कर रखो, अपनी कमिटमेंट पूरी करो, अपने मिशन में अल्लाह ताला की फरमाबरदारी में जमे रहो। तो ये सारी चीजें इस बिरू में आएगी। अगला लफ्ज आप देखिए, इन दोनों में ना फर्क है। वह स्वाबिरू, अब स्वाबिरू और इस बिरू है, दोनों का रूट एक ही है, स्वाद बा रा, लेकिन फैमिलीज अलग है। ये जो स्वाबिरू है ना, ये अलग फैमिली से है, इसको मुफाला फैमिली है, जिसको मे बी आपके कभी समाज से गुजरा हो, बाबे मुफाला कहते हैं इसको ना, तो एक मुफाला फैमिली है। ये जो मुफाला फैमिली में जितने भी अफाल आते हैं, यानी जो वर्ब्स आते हैं, जो फैमिलीज हैं ये वर्ब्स, यानी फेल फेल से रिलेटेड है। तो इसमें जो भी वर्ब्स आते हैं उसमें मुकाबले का मफहूम पाया जाता है, एक दूसरे के साथ मुकाबला। तो यहाँ पे पहले तो कहा कि सब्र करो, यानी खुद सब्र करो, अपनी पर्सनैलिटी में ये सब्र लेकर आओ। और सब्र का मतलब देखिए मैं फिर बता रही हूँ कि साबित कदमी है, डिसिप्लिन है, और अपने मिशन के साथ जम कर रहना। लेकिन यहाँ पर अब ये तो है, एक तो खुद सब्र करो, और दूसरा इसका मफहूम ये है कि साबित कदमी में, इस्तकामत में मुकाबला करो। किससे? कुरैश से, अपने दुश्मनों से। अगर तुम इस्लाम की खातिर अपना सब कुछ दांव पर लगाकर जिद्दोजहद कर रहे हो, तो तुम्हारा दुश्मन इस्लाम के खिलाफ यही कुछ कर रहा है। तुम इस्लाम की मोहब्बत में कोशिश कर रहे हो, तुम्हारा दुश्मन इस्लाम दुश्मनी में ऐसा कर रहा है, तो उनके अंदर भी जज्बात वही है जो तुम्हारे अंदर जज्बात है। तो इन जज्बात में मुकाबला करो। किस तरह? किस तरह? अब देखिए किस तरह से वो मोटिवेट होकर मैदान ओहद में उतरे थे, अपनी औरतों और बच्चों को भी साथ ले आए थे। तो सबर
مطلب صبر تو کرو اپنی ذاتی لیول تک، لیکن ایک سٹیپ آگے جا کے اس صبر میں مقابلہ بھی کرو، وَرَابِطُ، اور تیار رہو۔ یہ لفظ بھی جو ہے وہ مفالہ فیملی سے ہے، ٹھیک ہے، اس میں بھی مقابلے کا مضمون پایا جاتا ہے۔ عربی زبان میں، پرانی عربی میں جنگ کے گھوڑے باندھنے کو کہتے تھے، یہ رابطو کا جو لفظ ہے وہ وہاں پہ استعمال ہوتا تھا، ٹھیک ہے، جنگ کے گھوڑے باندھ، اور جنگ کے گھوڑے باندھنے کی خاص جگہ ہوتی ہے کیونکہ یہ گھوڑے الگ طریقے سے ٹرین کیے جاتے ہیں، ان کو باندھنے کے بعد ریسٹ دینے کے بعد اگلے دن پھر میدان جنگ میں ان کو اتارنا ہوتا ہے، یعنی یہ گھوڑے ہر دم تیار رہتے ہیں۔ تو رابطو کا مفہوم پھر یہاں پہ کیا نکلے گا؟ آج کل کی ٹرم میں بات کریں نا تو رابطو سے ایک لفظ نکلتا ہے ربات۔ ربات جو ہے نا وہ ملٹری بیس کو کہیں گے یا فوجی کیمپ کو کہیں گے، جو کہ جنگ کے لیے ہر دم تیار اور الرٹ رہتا ہے۔ تو کیا حکم ہے کہ ہر طرح کے چیلنجز کے لیے تیار رہو، الرٹ رہو، ریلیکس نہ کر جانا۔ اگر ابھی تمہیں دشمن کی طرف سے کوئی سرگرمی نظر نہیں بھی آ رہی تو بھی تم نے ریلیکس نہیں کرنا، یہ تینوں چیزیں تم نے پکڑ کر رکھنی ہے۔ مسلمانوں کو بتایا جا رہا ہے کہ اودھ کوئی آخری لڑائی نہیں تھی، یہ تو صرف شروعات ہے، لہٰذا ذہنی طور پر تیار رہو۔ تو قرآن کی تعلیمات تو ہر وقت کے لیے ہیں، یعنی اس وقت کے لیے بھی تھی، آج کے لیے بھی ہیں، اور اس کے بعد کے ٹائم کے لیے بھی۔ تو اگر آج ہم یہ دیکھتے ہیں کہ دشمن مسلمانوں پر حاوی ہو رہا ہے، اگر آج ہم، اصل جنگ تو الگ بات ہے نا، اصل جنگ میں کودنا تو ایک بات کی دوسرا سٹیپ ہوتا ہے، پہلی بات ہوتی ہے کہ نفسیاتی طور پر ہم اس جنگ کے لیے تیار ہوں۔ ہم تو نفسیاتی طور پر پہلے ہی ہارے بیٹھے ہیں، کیوں؟ اس کا مطلب ہے کہ ہم نے یہ تینوں کام چھوڑ دیے ہیں۔ اب اگر ہم نے دوبارہ اٹھنا ہے تو پھر کیا کرنا پڑے گا؟ پھر یہ تینوں کام کرنے پڑیں گے۔ آگے اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، اور یہ ایک بہت خوبصورت اس میں لیسن ہے اگر ہم اس کو پکڑ کے رکھیں، لیکن بات تو یہ ہے نا کہ ہم نے سارا کچھ ہی تو بھلا دیا ہے، ہم نے وہ نہیں پکڑا جو ہمیں پکڑنا چاہیے تھا، لیکن ہم نے اس کے علاوہ ہر چیز پکڑ لی ہے جو ہمارے پکڑنے والی نہیں تھی۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو۔ اب دیکھیں جتنے بھی احکامات آتے ہیں نا، ایک قسم کا احکام ہے نا، میں نے آپ سے کہا نا امر ہے، فعل امر ہو تو حکم ہوتا ہے، فعل نہیں ہو تو وہاں پہ نہ کرنے کا ہو، یعنی فعل امر ہے، کمانڈ ہے ان پازیٹیو سینس، ڈو اٹ، اور فعل نہیں ہوتا ہے ڈونٹ ڈو اٹ۔ تو یہ کمانڈز ہیں، اسبرو، صابرو، ورابطو، یہ ساری کمانڈز ہیں۔ آگے واتقو، واتقو کو بھی الگ سے دیکھیں تو یہ بھی کمانڈ ہے، واتقوا اللہ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو۔ جتنے بھی احکامات ہم نے البقرہ میں بھی پڑھے، آپ کو یاد ہوگا کہ تقوی کا بار بار ذکر تھا، اس کے بعد آل عمران میں بھی تقوی کا ذکر ہم پڑھتے رہے ہیں، یعنی صبر کرتے ہوئے، اپنی ذات کے اندر صبر کرتے ہوئے، پھر صبر میں مقابلہ کرتے ہوئے، اس کے لیے اردو کا ایک لفظ استعمال ہوتا ہے مصابرت، صابرو کے لیے، مصابرت کرتے ہوئے، اور رابطو یعنی تیاری کرتے ہوئے ایک چیز کو مت بھول جانا، کیا؟ تقوی۔ اور تقوی کیا ہے؟ اس بات کا احساس کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، اور یہ چیز ہوگی تو ساری چیزیں سٹریم لائن ہو جائیں گی۔ یہی چیز تمہیں اللہ کے راستے پر، اس کے احکامات پر قائم رکھے گی۔ بار بار اللہ تعالیٰ میں، بار بار قرآن میں بھی تقوی کا ریمائنڈر اللہ تعالیٰ دیتے ہیں۔ تو البقرہ میں آپ کو یاد ہے کہ دلوں کی بات تھی نا، ثم قست قلوبہم، یاد ہے آپ کو؟ پھر تمہارے دل سخت ہو گئے، وہ پتھروں والی جو آیت تھی اس میں اللہ تعالیٰ نے کہا، پھر اس میں سورۃ البقرہ میں ایمان کا ذکر تھا، تقوی کا ذکر تھا۔ تو اس صورت میں نا ہمیں اولو الالباب بننے کی ٹریننگ دی گئی ہے، یعنی دل سے عمل تک کا سفر۔ تو اس سفر کی گاڑی میں ڈرائیور کون ہے؟ تقوی۔ ڈرائیونگ فورس جو ہے نا وہ تقوی ہے۔ اور کیوں کرنا ہے تقوی؟ اللہ تعالیٰ آخر میں بتا رہے ہیں لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پا جاؤ۔ فلاح ہوتی ہے آخرت کی کامیابی۔ تو آیت کے شروع میں دشمن کے خلاف تدبیر کی بات آئی، مگر آخر میں یہ نہیں فرمایا تاکہ تم دشمن کو شکست دو، لعلکم تغلبون نہیں کہا، کیا کہا ہے؟ لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پا۔ کیوں؟ کیونکہ مومن کا ہائیسٹ گول اس کی آخرت کی کامیابی ہے۔ یہاں پہ میں آپ کو ایک بات یاد کروانا چاہوں گی، اللہ تعالیٰ نے روزے کا مقصد بتایا تھا سورۃ البقرہ میں، اور وہ کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی اختیار کرو، یعنی تقوی۔ اور تقوی کا مقصد کیا ہے؟ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے وہ بھی بتا دیا، لعلکم تفلحون،
تو تقوی کیوں، یہ تقوی کی کوالٹی کو کیوں اپنی پرسنالٹی میں ہم نے ڈالنا ہے؟ تاکہ ہم فلاح پا جائیں۔ تو کس قدر ٹریننگ ہے، آپ وہاں سے آپ دیکھیں کہ روزے سے اگر شروع کریں تو کتنی ٹریننگ ہے ہم مسلمانوں کی، لیکن ہم، بات یہ ہے کہ وہی تین چیزیں، اسبرو و صابرو و رابطو، یہ چیزیں ہم چھوڑ دیتے ہیں نا، اپنی لائف میں بھی چھوڑ دیتے ہیں اور ویسے بھی ہم نے چھوڑ دی۔ تو ان چیزوں کو اگر ہم کانشیس لیول پہ لے کر چلیں تو لعلکم تفلحون تو ہو جائے گا۔ پھر کسی چیز کا ڈر نہیں رہنے والا کہ ہائے پھر بعد میں کیا ہوگا، اور یوں ڈرنا ضرور چاہیے، میں یہ نہیں کہتی کہ نہیں ڈرنا چاہیے، خوف اور امید کے درمیان میں رہنا چاہیے اللہ تعالیٰ سے، لیکن اپنا کام تو پورا کرنا چاہیے نا، یہ نہیں کہ کام ہی پورا نہ کریں ہم اور پھر بھی ہم پھر خوف کس چیز کا ہوگا کہ کام تو کیا نہیں، لیکن امید بھی ہوگی، تو کیا وہ امید پھر ٹھیک ہوگی؟ پھر تو وہ فالس ہوپس ہوں گی جو ہم اللہ تعالیٰ سے لگائیں گے۔ تو آپ دیکھیں کہ یہاں پہ ہماری سورت الحمدللہ آج کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ قرآن کا ایک بڑا سیکشن ہے، یہ جو پہلا سیکشن جس کو ہم پڑھ رہے ہیں اس کو تھوڑا سا الگ سے نوٹ کر لیجئے کہ اس میں 5 صورتیں ہیں، جس میں ایک مکی صورت ہے اور 4 مدنیات ہیں، یعنی 4 مدنی صورت ہیں۔ پہلی صورت الفاتحہ مکی ہے، اس کے بعد البقرہ، آل عمران، اس کے بعد آنے والی ہے النساء اور پھر المائدہ، یہ مدنی صورتیں ہیں۔ تو یہ 5 صورتوں کا ایک گروپ ہے جو کہ کافی بڑا گروپ ہے۔ صورتوں کی تعداد تو کم ہے لیکن والیوم میں کافی بڑا ہے۔ اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ البقرہ اور آل عمران جو ہے اس میں آپ کو جوڑے کی کیفیت نظر آئی ہے، اسی طرح النساء اور مائدہ بھی جوڑے کی کیفیت میں ہوں گی انشاءاللہ۔ جب ہم ان کو پڑھیں گے تو پھر ہم ان کو اس کے جوڑا ہونے کی کیفیت کو بھی ڈسکس کرتے چلے جائیں گے، اور نہ بھی ڈسکس کیا تو نظر آتا جائے گا کہ کس طرح سے ترتیب جو ہے وہ ہمیں نظر آئے گی۔ الحمدللہ آج ہماری صورت کمپلیٹ ہو گئی ہے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی کتاب کو صحیح طور پر پڑھنے کی، اس کو سمجھنے کی، اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور شعوری طور پر ہمیں مومن بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ ابھی ہم اگلے سیشن میں وہ بات ڈسکس کریں گے جو اولو الباب کا سفر ہے اس کو۔ میں میٹنگ اینڈ کر رہی ہوں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔